बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इंसाफ न्यूज़। मैं हूं मतियूर रहमान। नाज़रीन, आज 3 टॉपिक्स के ऊपर बात करेंगे। नंबर 1 ये कि अताउर रहमान साहब ने एक इल्ज़ाम लगाया है। मौलाना फजल रहमान साहब के भाई हैं और जमीयत उलमा इस्लाम खैबर पख्तूनख्वा के अमीर हैं। उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया है कि हमारे आइनी तरामीम के मामले में हमारे जो कारकुनान हैं उनको लापता किया जा रहा है। पूरा डिटेल क्या है उसके ऊपर भी बात करेंगे। ये एक टॉपिक है। और दूसरा टॉपिक ये है कि बिलावल भुट्टो साहब ने बैरिस्टर गौहर साहब को ये यकीन दहानी करवा दी है कि आपको बानी पीटीआई से मिलवा देंगे और इस आइनी जो तरामीम का जो मामला है उसको हल कर दे। और उन्होंने कल हैदराबाद में ये भी स्पीच में ये भी बात की कि अगर मौलाना फजल रहमान साहब अगर हमसे नाम भी मिलते तो ये आइनी तरामीम जो है वो पास हो के रहेगा, चाहे बेंच हो चाहे अदालत हो। चाहे आइनी बेंच हो चाहे आइनी अदालत हो, ये पास हो कर रहेगा। ये इस्लामाबाद से ही पास होगा। और ये ये हमारी बीबी का एक मिशन था, इसको हम पास करके रहेंगे। और इन्होंने और ये भी बात की बिलावल भुट्टो साहब ने कि हम अपोजिशन जमातों को कब तक मनाते रहेंगे, ये आखिरी कोशिश है, हम कोशिश करते हैं, उसके बाद कोई कोशिशें नहीं होगी और हम बस आइनी तरामीम पास करके रहेंगे। मौलाना अताउर रहमान साहब ने जो बयान दिया है इस पे भी बात करेंगे। बिलावल भुट्टो साहब ने जो बयान दिया है इसके ऊपर भी बात करेंगे। और तीसरा जो ये है कि बिलावल भुट्टो पीपल्स पार्टी और पीपीपी पार्लियामेंटेरियंस के मुश्तरका इत्तेहाद के पार्लिमानी लीडर मुंतखब। भुट्टो की ज़ेर सदारत पीपीपी पार्लियामेंटेरियन जो है उसका मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ, जिसमें इस हवाले से भी पूरा डिटेल भी बयान करते हैं। लेकिन सबसे पहले मौलाना अताउर रहमान साहब ने जो बयान दिया है इसके ऊपर आते हैं। अताउर रहमान साहब का कहना है, उन्होंने सेनेट में खिताब किया और उन्होंने कहा कि आइनी तरामीम के मामले पर हमारे मेंबरान को लापता किया गया, दूसरी सियासी जमातों के मेंबरान को भी गायब किया गया है। अब वो एक बहुत ही बड़ा इल्ज़ाम है और बहुत ही बड़ी बात की है मौलाना अताउर रहमान साहब ने, क्योंकि अब बात खुल के सामने आना शुरू हो गई है। चूँकि आइनी तरामीम को पास करवाने में अब काफ़ी कम टाइम रह गया है, तो अब जो चीज़ें हैं वो खुल के सामने आना शुरू हो गई है। तो अब अताउर रहमान साहब, अब मैं अभी न्यूज़ सुन रहा था, उसमें ये भी कहा हुआ था कि ज़राए के मुताबिक कि JUI के कुछ मेंबरान और PTI के कुछ मेंबरान हुकूमत के साथ मिले हुए हैं। हुकूमत ने उनको ब्लैकमेल भी किया हुआ है, हुकूमत ने उनको करोड़ों अरबों की ऑफ़र भी दी हुई है। तो उस हवाले से जमीयत उलमा इस्लाम और PTI के अपने कारकुनों के ऊपर ये भी बात कर रहे हैं कि हमें उनको लापता भी किया जा रहा है और उनको ब्लैकमेल भी किया जा रहा है और उनको फंडिंग भी की जा रही है। मतलब उनको अरबों और खरबों की पेशकश भी हो रही है। अब यहाँ पे इस तरह है कि अब देखना ये है कि मौलाना फजल रहमान साहब हुकूमत से के साथ मिलते हैं नहीं मिलते हैं। अब अगर हुकूमत के साथ अगर मिलते हैं, मिल भी जाते हैं, तो मेरा नहीं ख़याल कि हुकूमत को कोई फ़र्क पड़ेगा। अगर मौलाना फजल रहमान साहब हुकूमत के साथ इत्तेहाद नहीं करते या इस आइनी तरामीम का जो मामला है इसमें इत्तेहाद नहीं करते हैं, तो फिर भी ये लोग हुकूमत में है चूँकि, तो ये ऑब्वियसली ये लोग बिल जो आइनी तरामीम है का जो मसवदा है उसको पास करके ही रहेंगे। क्योंकि बिलावल साहब ने पहले भी कहा हुआ है और अगर ना भी कहे तो फिर भी ये लोग हुकूमत में है, पावर में है, चाहे कुछ भी हो जाए ये पास करके रहेंगे। अब बिलावल भुट्टो साहब ने बैरिस्टर गौहर साहब को बानी PTI से मुलाकात की, यकीन दहानी करवाई है। उन्होंने PPP के जो चेयरमैन हैं उन्होंने मौलाना फजल रहमान और बैरिस्टर गौहर से मुलाकात की, चूँकि
بیرسٹر گوہر صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب ایک ہی اس میں ملاقات کر رہے تھے آپس میں، ان کی مذاکرات چل رہی تھی، بیچ میں اچانک اس موقع پہ پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہے، چیئرمین ہے بلاول بھٹو صاحب، وہ اچانک آ گئے اور انہوں نے گفتگو جو اسد کیسر صاحب ہے انہوں نے بلاول سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آپ جمہوریت کے دعوے دار ہیں، ہمیں اتنی آپ سے توقعات ہیں، آپ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں کہ یہ ملک جمہوری ملک ہے، اس میں جمہوریت ہے، یہ بی بی کا مشن ہے، جو بھی ہے آپ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں اور ہمیں آپ سے توقعات بھی ہیں کہ آپ عمران خان سے ملاقات کروائیں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بلاول بھٹو نے بیرسٹر گوہر کو یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا کہ کل آپ کی بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کا انتظام کرتا ہوں، کل آپ جائیں اور بانی پی ٹی آئی سے حتمی مسودے پر مشاورت کریں، اس معاملے کو ختم کر دیں، بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کریں، ختم کر دیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی نے بانی پی ٹی آئی سے حتمی آئینی ترمیمی مسودے پر 4 رکنی کمیٹی بنا دی۔ کمیٹی میں بیرسٹر گوہر، سلمان اکرم، راجہ، علی ظفر اور حامد خان شامل ہیں۔ کمیٹی بانی پی ٹی آئی کو آئینی ترمیمی بل پر بریفنگ دے گی۔ ملاقات کرنے والوں میں اسد کیسر بھی شامل ہوں گے۔ تو یہ بھی کچھ کل کی باتیں ہیں، وہ میں نے آپ کو ایسا شیئر کی۔ اب بلاول بھٹو صاحب اور پی پی پارلیمنٹین کے مشترکہ اتحاد کے پارلیمانی لیڈر منتخب، تو اس حوالے سے پورا ڈیٹیل آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہوں گا کہ اس میں کیا وہ ہے۔ اس حوالے سے جاری ہونے والے اعلامیے کے مطابق بلاول بھٹو کو پیپلز پارٹی اور پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے مشترکہ اتحاد کا پارلیمانی لیڈر منتخب کیا گیا ہے، بلاول بھٹو صاحب کو، اور آصف بھٹو نے بلاول بھٹو کو مشترکہ اتحاد کا پارلیمانی لیڈر منتخب کرنے کی تجویز دی تھی۔ یہ جو بلاول بھٹو کا جو پارلیمانی لیڈر منتخب ہونے کا جو اندیش دیا تھا، یہ تجویز جس نے دی تھی، وہ بلاول بھٹو کی اپنی بہن آصف بھٹو نے دی تھی۔ یہاں پہ بہت بڑا پوائنٹ یہاں پہ اٹھتا ہے، سوال بھی اٹھتا ہے، چونکہ میں ہمیشہ ہر ایک جماعت کے اوپر یہی بات کرتا ہوں، چاہے مسلم نون ہو، جمعیت کے اوپر بھی میں نے بھی بات کی تھی۔ پی ٹی آئی میں کچھ خاص تو نہیں ہے یہاں آج کل، بانی پی ٹی آئی اکیلے، ان کے بھائی، ان کے بیٹے تو ہیں، بیٹوں کو ابھی تک سیاست میں شامل تو انہوں نے نہیں کیا ہے، بٹ ان کے بھائی وغیرہ کوئی بھی نہیں ہے، 3 بہنیں 4 بہنیں جتنے بھی ہیں بہنیں ہیں، ان کو ابھی تک بڑا عہدہ ان کو نہیں دیا ہے، اور پی ٹی آئی میں یہ ایک بہت ہی اچھا رول رہا ہے۔ اور باقی جو پیپلز پارٹی ہے، جمعیت ہے، مسلم نون ہے، ان میں ہمیشہ ایک ڈکٹیٹرشپ رہا ہے، اور اس میں یہ ہے کہ آپ دیکھیں پارلیمانی لیڈر بلاول تو آلریڈی پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہے، اس کو پارلیمانی لیڈر بنانے کی، منتخب کرنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ کوئی اور بندہ نہیں تھا، جن کی وجہ سے آپ کی پارٹی چل رہی ہے، جن کے آپ لوگوں کی پارٹی میں بہت سی قربانیاں ہیں، ان کی قربانیاں رائے گا جائے گی، ان کی اتنی ویلیو نہیں ہے کہ آپ لوگوں نے ان سے مشاورت کرنا تو بہت دور کی بات، آپ نے ان کا سوچا تک نہیں۔ آپ لوگوں یہ سوال کرتا ہوں کہ پاکستان میں یہ جاگیردارانہ نظام کب ختم ہوگا، یہ ڈکٹیٹرشپ کب ختم ہوگی؟ چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہو، چاہے مسلم لیگ نون ہو، چاہے جمعیت علماء اسلام ہو، ہمیشہ میں نے دیکھا ہے ان تینوں پارٹی میں سب سے زیادہ ڈکٹیٹرشپ ہے، چاہے سوائے پاکستان تحریک انصاف کے، سوائے جماعت اسلامی کے، ان 2 جماعتوں کے علاوہ پاکستان کے جتنی بھی سیاسی پارٹیز ہیں ان سب میں ڈکٹیٹرشپ ہے۔ شہباز شریف صاحب ہے، اس کے بعد پہلے نواز شریف تھے، اس کے بعد شہباز آ گئے، اب شہباز چلے گئے، حمزہ شہباز آئے گا، مریم نواز، یہ کیا ہے؟ مریم نواز ایک خاتون ہے، اس کو ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ بنایا ہوا۔ کیا مسلم لیگ نون میں اتنی اہم شخصیات نہیں ہیں؟ کیا مسلم لیگ نون میں اتنے قابل اہل رہنما نہیں تھے؟ یہ احسن اقبال، رانا ثناءاللہ، باقی کدھر گئے ہیں؟ خواجہ آصف، سعد رفیق، کیوں؟ کیونکہ وہ ان کی اپنی پارٹی ہے نہیں، وہ صرف ایز
کارکن ایز اے رکن کام کر رہے ہیں. پارٹی ہے تو مریم نواز کی ہے, پارٹی ہے تو نواز شریف کی ہے, باقی جو کام کر رہے ہیں, باقی جو قربانیاں دے رہے ہیں. مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ منتخب ہو گئی ہے پنجاب کی. آپ خود سوچیں, میں بڑی ادب احترام سے کہتا ہوں کہ پاکستان میں جو ہے دین, ہمارا دین یہ کہتا ہے کہ جتنا مردوں میں لیڈرشپ کی کوالٹی ہوتی ہے اتنا لیڈیز میں نہیں ہوتی, خواتین میں اتنی کوالٹی نہیں ہوتی. بٹ آپ لوگوں کو ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ یہاں پہ ڈکٹیٹرشپ ہے. آپ کا بھائی نہیں ہے تو آپ کی بیٹی, آپ کی بیٹی نہیں ہے تو آپ کی بہن, آپ کی بہن نہیں تو آپ کا پوتا, آپ کا بھانجا, آپ کا بھتیجا. یہی سسٹم چلا آ رہا ہے. ہمیشہ پاکستان میں ڈکٹیٹرشپ, جاگیردارانہ نظام, ان دو چیزوں نے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا ہے.